अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पंजाब पुलिस के साल 2024 के जारी करदा स्टैट्स के मुताबिक 1,08,53 लोगों की गाड़ियां और मोटरसाइकिलें चोरी कर ली गईं, जबकि 18,327 लोगों से उनकी गाड़ियां और मोटरसाइकिलें गन पॉइंट पर ज़बरदस्ती छीन ली गईं। आप ये सोच रहे होंगे कि पंजाब पुलिस के साल के 190 अरब रुपए के बजट के होते और डॉल्फिन पुलिस की पेट्रोलिंग के चलते और पंजाब सेफ सिटीज़ जैसे अथॉरिटी के एक एक्सटेंसिव सर्वेलेंस नेटवर्क के होते ये सब कुछ कैसे मुमकिन हुआ, और इन सब रिसोर्सेज के होते हमारी ये एजेंसीज और अथॉरिटीज़ इन जराइम को क्यों नहीं रोक पाई। हम इस प्लेटफॉर्म से लाहौर शहर से गाड़ी और मोटरसाइकिल की इन चोरी और छीने जाने के जराइम को रोकने के लिए गवर्नमेंट को क्या प्रपोजल दे सकते हैं, और कैसे हम लाहौर शहर के लोगों के लिए एक गाड़ी और मोटरसाइकिल की प्री इंश्योरेंस पॉलिसी लेकर आ सकते हैं। ये सब कुछ आप जान सकेंगे आज की इस वीडियो में। पिछली कुछ वीडियोस में हमने इस टॉपिक पर न सिर्फ बात की, बल्कि गवर्नमेंट को एक ऐसा प्रपोजल भी दिया था जिससे वो गाड़ी और मोटरसाइकिल की इस चोरी को मुकम्मल तरीके से रोक सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे कि इस प्रोजेक्ट को लाहौर शहर पर कैसे इम्प्लीमेंट किया जा सकता है और कैसे साल में लाखों गाड़ियों और मोटरसाइकिलों की इस चोरी और छीने के जाने के वाक़यात को रोका जा सकता है। लाहौर शहर, जिसे पाकिस्तान का दिल भी कहा जाता है, और ये तकरीबन 1 करोड़ 30 लाख लोगों का मस्कन भी है। पिछले 20 साल से होने वाली दहशतगर्दी की ज़िद में भी रहा है, जिसकी वजह से पंजाब पुलिस का बजट हर साल बढ़ता ही रहा है, और साल 2024 में ये बढ़कर 190 अरब रुपए सालाना तक जा पहुंचा है। इसके अलावा इन जराइम को रोकने के लिए हमारे पास पंजाब सेफ सिटीज़ अथॉरिटी का इदारा भी कायम कर दिया गया है। लेकिन इन स्टैट्स को देखते हुए ये इदारे अपने इन मकासद में, जो कि सिर्फ और सिर्फ इन जराइम की रोकथाम था, क्या कामयाब हो पाए हैं या नहीं, ये मैं आप पर छोड़ता हूँ। गाड़ियों और मोटरसाइकिलों की चोरी और इनकी रिकवरी से मुतल्लिक हमारी पुलिस का क्या कहना है, ये हम आपको पहले की वीडियोस में भी दिखा चुके हैं, आज भी दिखाते हैं। हमारी बदकिस्मती है कि बलूचिस्तान में 2 एरियाज है, ए एरिया और बी एरिया। अब बी एरिया में पुलिस है ही नहीं, वहां पे लेवीज है और वहां पे हम मोटरसाइकिलें रिकवर नहीं कर सकते। बार खान में, खारान में, योब में बहुत बड़े वेयर हाउस बने जहाँ पे चोरी की मोटरसाइकिलें सैकड़ों की तादाद में खड़ी हैं, हम बरामद नहीं कर सकते। कार चोरी या मोटरसाइकिल चोरी है, ये कंप्लीट इंडस्ट्री है। इसमें जो है कार चोरी करने वाला और होता है, आगे बचाने वाला और होता है, अगला रिसीवर और होता है, उसको डिस्पोजल वाला और होता है। पंजाब सेफ सिटीज़ अथॉरिटी, जिनका काम ही शहर को महफूज बनाना है, वो भी गाड़ी और मोटरसाइकिल की चोरी के सिलसिले में अपने हाथ कैसे उठा चुके हैं, वो भी इस वीडियो में मुलाहिजा कीजिए। देखिए, हमारा जो सिस्टम है इसके अंदर जब हमें इत्तला मिलती है, हम उसको गाड़ी को जो भी इस तरह की चोरी की हो या किसी ऐसे मतलूब हो, किसी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी को एक्सीडेंट में हिट एंड रन करके भाग गई है या अदरवाइज को मशकूक रिपोर्ट मिली हुई है, कुछ सिक्योरिटी अलर्ट मिला हुआ है किसी गाड़ी के हवाले से, हम उसको ब्लैक लिस्ट कर लेते हैं और हमारे कैमरे उन गाड़ियों को डिटेक्ट करते हैं। फिर ये भी होता है कि अगर एक गाड़ी चोरी की आज एक ब्लैक लिस्ट हमने कर दी है और वो इस शहर में नहीं है, तो हम तो इस शहर में कैमरे लगे हुए यहीं पे उसको ढूंढ सकते हैं। बाहर अगर वो निकल गई है तो एक दफा 1 आउट तो निकल गई सिस्टम से। इन वीडियोस में आपने देखा कि गाड़ी और मोटरसाइकिल की चोरी को रोकना इन सिस्टम्स के होते पंजाब पुलिस और पंजाब सेफ सिटीज़ अथॉरिटीज़ के बस की बात नहीं है। इसलिए हमें इन जराइम पर काबू पाने के लिए आउट ऑफ द बॉक्स सोचना पड़ेगा और एक ऐसा हल लेकर आना पड़ेगा जिसकी वजह से हमारे शहर वाकई में महफूज हों और हमारे शहरियों को गाड़ी और मोटरसाइकिल की इस चोरी और छीने जाने के अज़ाब से छुटकारा मिल सके। आइए आज आपको दिखाते हैं कि ये सिस्टम लाहौर में होने वाली गाड़ी और मोटरसाइकिल की चोरी को किस तरह से ख़त्म कर सकता है। स्क्रीन पर आप लाहौर शहर का मैप देख सकते हैं। लाहौर को रिंग रोड ने इनसर्कल किया हुआ है और तकरीबन
80% شہر اس رنگ روڈ کے اندر سمایا ہوا ہے۔ لاہور رنگ روڈ اتھارٹی کے مطابق انٹر اور ایگزٹ ہونے کے لیے رنگ روڈ پر 20 کے قریب انٹرچینجز موجود ہیں، اور پنجاب حکومت کی ایک اسٹڈی کے مطابق تقریباً روزانہ 5 لاکھ کے قریب گاڑیاں رنگ روڈ کو استعمال کرتی ہیں۔ اس کے علاوہ لاہور شہر میں انٹر اور ایگزٹ ہونے کے لیے جو مین انٹری پوائنٹس ہیں ان میں ٹھوکر نیاز بیگ، شادرہ سے راوی برج، سگیاں، فیروز پور روڈ اور بابو صابو کے پوائنٹس موجود ہیں، اور ٹیپا کی ایک اسٹڈی کے مطابق تقریباً 10 لاکھ گاڑیاں روزانہ لاہور میں داخل اور خارج ہوتی ہیں، اور یہ نمبر ویکنڈز پر خاصا بڑھ بھی جاتا ہے۔ یعنی اگر ہم تمام انٹری اور ایگزٹ پوائنٹس کو اکٹھا کریں تو آلموسٹ 2 ملین گاڑیاں لاہور میں انٹر اور ایگزٹ ہوتی ہیں۔ 20 رنگ روڈ کے اور 10 دوسرے مین انٹری اور ایگزٹ پوائنٹس ملا کر کل ہمارے پاس 30 انٹری اور ایگزٹ پوائنٹس بچتے ہیں۔ اس پروگرام کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے ہمیں پولیس، کسٹمز، ایکسائز اور ٹریفک پولیس کے ڈیٹا بیس کو صرف ایک انٹرنیٹ کے کنیکشن سے ایک مین سرور میں کنیکٹ کرنا ہے، اور لاسٹ پر ہماری RFID چپس کو پنجاب ایکسائز کی طرف سے جاری کردہ آتھورائز نمبر پلیٹس کے ساتھ انسٹال کرنا ہے۔ موٹر وے، رنگ روڈ اور بہت سی نجی ہاؤسنگ سوسائٹیز میں آپ نے ای ٹیگز دیکھے ہوں گے جو اسٹیکر کی فارم میں آپ کی گاڑی کی اسکرین پر انسٹال ہو جاتے ہیں۔ ہماری RFID چپ بھی بالکل اسی پرنسپل پر کام کرتی ہے۔ جیسے ہی آپ لاہور شہر میں ان 30 چیک پوائنٹ سے انٹر یا ایگزٹ ہونے کی کوشش کریں گے، آپ کی گاڑی اور موٹر سائیکل پر لگی چپ کو فوری طور پر سکین کیا جائے گا، اور سکین کرتے ہی یہ آپ کا اور آپ کی گاڑی سے ریلیٹڈ تمام ڈیٹا اسکرین پر شو کر دے گی۔ اب اگر آپ کی گاڑی یا موٹر سائیکل چوری کی ہے یا پولیس ڈپارٹمنٹ کو مطلوب ہے تو وہ فوری طور پر اس کی انٹری اور ایگزٹ کو ریسٹرکٹ کر دے گا، اور آپ کو لاہور شہر میں انٹر یا ایگزٹ ہونے سے روک دیا جائے گا۔ ہاں، اگر آپ کی گاڑی کلیئر ہے تو آپ بے دھڑک اس سسٹم کو یوز کرتے ہوئے لاہور شہر میں انٹر اور ایگزٹ ہو سکتے ہیں۔ اس سسٹم کی امپلیمنٹیشن سے نہ صرف گاڑی اور موٹر سائیکل کی چوری کو قابو کیا جا سکتا ہے، بلکہ نان کسٹم پیڈ وہیکلز، جس کو ہمارے حکومتی عہدیداران اور ہماری فوج کے عہدیداران دونوں ہی اس ملک کی سلامتی کے لیے ایک بہت بڑا مسئلہ سمجھتے ہیں، اس کو بھی ختم کیا جا سکتا ہے۔ نان کسٹم پیڈ گاڑیاں NCP وہیکلز لاکھوں کی تعداد میں پاکستان میں موجود ہیں یا نہیں؟ یہ پارٹ ہے نا اس انلیگل اسپیکٹرم کا۔ کروڑوں کا، اربوں کا بزنس ہو رہا ہے نا اس کا۔ انہی نان کسٹم پیڈ گاڑیوں کے اندر ہی دہشت گرد بھی آپریٹ کرتے ہیں۔ اس سے آپ ان آتھورائزڈ اور فینسی نمبر پلیٹس کے استعمال کو بھی ختم کر سکتے ہیں۔ جیسے ہی آپ اپنی آتھورائزڈ نمبر پلیٹس کو اتار کر کوئی بھی فینسی نمبر پلیٹ لگانے کی کوشش کریں گے تو یہ چپ بریک ہو جائے گی، اور آپ کو لاہور میں انٹر یا ایگزٹ نہیں ہونے دیا جائے گا۔ ایکسائز پولیس کو جگہ جگہ ناکے لگا کر ٹوکن ٹیکس اکٹھے نہیں کرنا پڑیں گے۔ ٹریفک پولیس کے درجنوں کی مقدار میں پینڈنگ چالانز بھی مسئلہ نہیں رہے گا، کیونکہ گاڑی ہو یا موٹر سائیکل، جو بھی ان اداروں کی ڈیفالٹر ہوگی اسے انٹر یا ایگزٹ پوائنٹ پر ریسٹرکٹ کر دیا جائے گا اور ان اداروں کے حوالے کر دیا جائے گا۔ اس ایک سسٹم کو امپلیمنٹ کرنے سے ہمارے انٹیلیجنس اداروں کے لیے اپڈیٹڈ انٹیلیجنس کا ایک بہت بڑا ذخیرہ تیار ہو سکتا ہے، جس سے آپ کو یہ پتہ لگ سکتا ہے کہ کون سی گاڑی یا موٹر سائیکل کتنے بجے کن افراد کو لے کر کس کے زیر استعمال شہر میں داخل ہوئی اور شہر سے خارج ہوئی۔ اس پروجیکٹ کو امپلیمنٹ کرنے سے ہم بہت حد تک ان تمام جرائم پر قابو پا سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ 10 یا 20 روپے کی ایک معمولی سی فیس چارج کرنے کے عوض میں لاہور کے تمام شہریوں کو ان کی گاڑی اور موٹر سائیکل کے لیے ایک فری
کار اینڈ موٹر سائیکل انشورنس پلان بھی دے سکتے ہیں کہ اگر اس پروجیکٹ کے امپلیمنٹ ہونے کے بعد کسی بھی شہری کی گاڑی یا موٹر سائیکل چوری ہوتی ہے یا گن پوائنٹ پر چھینی جاتی ہے تو اس کی ری ایمبرسمنٹ گورنمنٹ آف لاہور اپنے پاس سے کرے گی. بس ضرورت اس امر کی ہے کہ کوئی ایسا لیڈر، کوئی ایسا اسٹیٹسمین ہو جو عوام کے مسائل کو حل کرنے میں واقعی دلچسپی رکھتا ہو. اس پلیٹ فارم سے ہم ایک بار پھر اپنا یہ پلان گورنمنٹ کو پریزنٹ کرتے ہیں اور وی ہوپ فار دا بیسٹ اینڈ وی کراس آور فنگرز کہ گورنمنٹ اس پر غور کرے اور اس کو امپلیمنٹ کرے. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم.